بسم اللہ الرحمن الرحیم پاکستان نیوی میں ٹیسٹ کی تیاری کے لیے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔